बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन में एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, जो लोग सऊदी अरब में काम करते हैं और जो गैर क़ानूनी तौर पर सऊदी अरब में मुक़ीम हैं, उनके मुतालिक जवाज़ात सऊदी महकमा पासपोर्ट जो है उन्होंने सख्त ऐलान किया हुआ है कि ऐसे लोग अगर पकड़े गए तो उन पर जेल भी होगा, उन पर जुर्माना भी आयद किया जाएगा और उन पर और मुल्क से भी डिपोर्ट किया जाएगा। यानी उन्होंने बहुत सख्त ऐलान किया हुआ है। इन सब उमूर के बारे में मैं आज मुकम्मल तफसील के साथ बात करूँगा कि उन्होंने किस किस्म का ऐलान किया हुआ है और किस किस्म के इक़दामात इसके बारे में करेंगे वो या कर रही हैं। इनके बारे में मुकम्मल तफसील के साथ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, इनके अलावा बाज़ दोस्तों ने कमेंट्स में मुझसे ये सवालात किए हैं कि जिन लोगों ने खरूज लगाया है अमनिस्टी पीरियड के दौरान, यानी 3 महीनों का जो पीरियड दिया गया था, जो माफ़ी का आम ऐलान किया गया था 3 महीनों का, उन्होंने इसमें जिन लोगों को खरूज नहाई लगाया जा चुका है और वो अब तक यहाँ रवाना नहीं हो चुके हैं, तो क्या उनका खरूज कैंसिल हो गया है या नहीं, तो इसके बारे में भी मैं मुकम्मल तफसील के बाद इस वीडियो में बात करने वाला हूं। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारी यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेहरबानी करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो के बारे में आपको मालूमात हो सके, क्योंकि हम इस कंप्यूटर इंटरनेट एंड्राइड टिप्स एंड ट्रिक्स के मुतालिक और सऊदी भाइयों के मामलात और उनके हालात के मुतालिक अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको बहुत पैदा होगा। तो जनाब, मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त ज़ाया करना नहीं चाहता और आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो लोग आज़ाद वीज़ों पे काम कर रहे हैं और अपनी कफील के साथ काम नहीं कर रहे हैं, यानी बाहर काम कर रहे हैं, और जिन लोगों का पेशा वो नहीं है जो काम कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए बहुत मुश्किलात का सामना हो सकता है, क्योंकि हुकूमत के मुख्तलिफ अदारे जिसमें मकतब अमल, जवाज़ात, शुरता, दौरियात शामिल है, ये सब इकट्ठे होकर अब सख्त चेकिंग कर रहे हैं हर जगह। और वो कह रहे हैं अगर ऐसे लोग जो आज़ाद वीज़ों पे काम कर रहे हैं, यानी बाहर काम कर रहे हैं, सऊदी के साथ काम नहीं कर रहे हैं, अगर वो पकड़े जाते हैं तो सबसे पहले उनसे सऊदी के बारे में बात किया जाएगा, कफील के बारे में, उनके शिरके के बारे में या उनकी कंपनी के बारे में बात किया जाएगा। और क्योंकि हालांकि वो तो अपने लिए काम कर रहे होते हैं, इसलिए वो अपने कफील का या कंपनी का नाम शो नहीं कर सकेगा, तो इसलिए वो पकड़ा जाएगा, उनको जेल में डाल दिया जाएगा और डिपोर्ट भी किया जाएगा। इस हवाले से मैं सऊदी अरब का मारूफ अखबार जो है उसका हवाला देता हूँ, जो कि मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ कि ये ट्यूसडे 1 अगस्त 2017 का अखबार। आज भी उन्होंने ये ऐलान किया हुआ है और 2 दिन पहले भी उन्होंने ये ऐलान किया था, और उसमें ये कहा गया था कि 6 मंथ जेल सेंटेंस, 50,000 फाइन फॉर अनऑथोराइज्ड फॉरेन वर्कर्स। यानी ऐसे लोग जो अनऑथोराइज्ड से मतलब ऐसे लोग जिनका पेशा वो नहीं है, जो काम करते हैं, तो अगर ऐसे लोग पकड़े गए तो उनको 6 माह का जेल दिया जाएगा और 50,000 रुपये का 50,000 रियाल का जुर्माना किया जाएगा और मुल्क से भी मुल्क बदर किया जाएगा। ये वज़ारत अमल, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर जो है उन्होंने ये ऐलान किया हुआ है। उन्होंने कहा है अनऑथोराइज्ड फॉरेन वर्कर्स आर दोज वर्किंग ऑन देयर अकाउंट विल फेस सिवियर पेनल्टीज रीचिंग अप टू 6 months इन जेल, 50,000 फाइन एंड डिपोर्टेशन। यानी ऐसे लोग जिनके पेशे वो नहीं है, जो काम कर रहे हैं, अगर ऐसे लोग और उनके जो मदद कर रहे हैं, ऐसे लोग अगर पकड़े गए तो उनको 6 माह का जेल हो सकता है और 50,000 रियाल का जुर्माना भी हो सकता है और मुल्क से भी डिपोर्ट किया जाएगा और वो दोबारा 5 साल तक कानून के मुताबिक नहीं आ सकेगा। Penalties of work violators will come in gradual step, where experts working independently will be fined 10,000 and deported if the violation is committed for the first time. इन्होंने फिर इस तरतीब से ये सज़ा तजवीज़ की है कि ऐसे लोग जो पहले बार पकड़े जाते हैं, बाहर सऊदी से काम नहीं करते और बाहर अपने लिए काम करते हैं, अगर ऐसे लोग पहले बार पकड़े जाते हैं तो उनको 10,000 रियाल जुर्माना किया जाएगा। अगर वो पहले बार डिपोर्ट करने से यानी खरूज नहाई उसे पे भेजने से बच गए, तो दूसरी बार जब वो पकड़े जाते हैं, सेकंड टाइम ऑफेंडर्स विल बी फाइंड 25,000 जेल फॉर 1 month एंड डिपोर्टेड। तो दूसरी बार उसको 25,000 रियाल जुर्माना किया जाएगा और 1 माह का जेल दिया जाएगा। इस तरह
اگر ڈپورٹیشن سے وہ بچ گیا تو تیسری بار اگر وہ پکڑا گیا تو پھر اس کو 50,000 روپے کا جرمانہ کیا جائے گا اور 6 ماہ کا جیل دیا جائے گا اور پھر دوبارہ بھی وطن واپس نہیں آ سکے گا، یعنی 5 سال تک قانون کے مطابق وہ وطن واپس نہیں آ سکے گا۔ تو دوستو انہوں نے آگے یہ لکھا ہے A 90-day amnesty period was given for violators to protest to correct their status۔ انہوں نے کہا ہے کہ 90 دن کا امنسٹی پیریڈ اور اس کے بعد 1 مہینے کا بھی ان کو ایک امنسٹی پیریڈ دیا گیا تھا، لیکن انہوں نے اپنے کاغذات درست نہیں کیے، اور جن لوگوں نے کاغذات درست کیے ہیں تو ان میں سے some 600,000 expatriate workers have so far benefited from the campaign since its inception in March۔ 6 لاکھ لوگوں نے اس سے پیدا اٹھایا ہوا ہے، 6 لاکھ لوگوں نے ان سے پیدا اٹھائے، اور ان میں سے تقریباً 15,000 واپس بھی آ گئے ہیں، یعنی قانونی طور پر دوبارہ وہ آ سکتے ہیں، اور انہوں نے 6 لاکھ لیکن اور انہوں نے آگے لکھا ہے The Interior and Labor Ministry are reportedly coordinating efforts to flush out illegals to regulate the labor market in the framework of the current plans to apply Vision 2030۔ انہوں نے یہ عہد کیا ہوا ہے کہ غیر قانونی لوگ جتنے ہیں وہ بالکل فلش آؤٹ، انہیں بالکل نکال دیا جائے گا، تاکہ اور 2030 کا جو ان کا ویژن ہے وہ ان کو عملی جامہ پہنائے گا۔ تو دوستو اپنا بہت خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اس بار انہوں نے بہت سخت اعلان کیا ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ دوستو بعض جن سعودی حکومت نے یہ بھی 3-4 دن پہلے یہ بھی اعلان کیا ہوا تھا کہ ایسے جو لوگ آزاد گھومتے ہیں اور دھوپ میں کام کرتے ہیں، یعنی سعودی حکومت نے پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ جو لوگ گرمیوں کے دنوں میں یعنی جون جولائی اور اگست کے مہینوں میں جو لوگ دن کے وقت 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک کام کرتے ہیں، اگر وہ اپنی کفیل کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں اور وہ پکڑے گئے تو ان کو بھی سزا ہوگی، کیونکہ سعودی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ جون جولائی اور اگست میں گرمی کے دن جو ہوتے ہیں، اس لیے 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک لوگ دوپہر کو کام نہیں کریں گے۔ اگر وہ اپنے کفیل کے ساتھ کام کرتے ہوں یا کہیں اور کام کرتے ہوں، ایسے لوگ بھی مکتب عمل والے، جوازات والے، شرطہ والے ایسے لوگوں کو بھی تلاش کرتے ہیں، ان کو پکڑتے ہیں اور ان کو کفیل کو بھی جرمانہ کرتا ہے اور ان کو بھی جرمانہ کرتا ہے۔ تو دوستو ہمارا ایک دوست جو کہ تلیس کا کام کرتا تھا، ان کو بھی پکڑا گیا تھا، لیکن جب وہ پکڑا گیا تھا تو وہ آزاد کام کرتا ہے، لیکن اس کا کفیل تھوڑا ان کے تکڑا تھا، اس لیے وہ چلا گیا اور اس نے اپنے اس مال کو نکال دیا، اور اس نے کہا کہ میرے لیے کام کرتے ہیں، لیکن مجھے قانون کا پتہ نہیں تھا جو کہ 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک ممنوع کا ٹائم ہے، اس لیے میں نے اس کو بھی نہیں بتایا اور اس کو بھی پتہ نہیں تھا، اس وجہ سے وہ آزاد کر دیا گیا۔ تو دوستو اس کے علاوہ جس دوستوں نے یہ کہا ہے، مجھ سے کومنٹس میں یہ بھی سوالات کیے ہیں کہ جن لوگوں کو 3 مہینوں کا جو امنسٹی پیریڈ تھا، 3 مہینوں کا جو عام معافی کا اعلان کیا گیا تھا سعودی حکومت کی طرف سے، اور ان میں جن لوگوں کو خروج نہائی لگایا جا چکا ہے اور وہ اب تک نہیں گئے ہیں، اپنے وطن روانہ نہیں ہو گئے ہیں، تو کیا ان کے خروج ختم ہو گئے ہیں، ان کے خروج کینسل ہو گئے ہیں یا نہیں؟ تو ان کا جواب یہ ہے کہ میں نے سعودی جوازات والوں سے یہ معلومات کی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جن دوستوں نے خروج لگایا گیا ہے، جن لوگوں کو خروج لگایا گیا ہے اور وہ اب تک نہیں گئے ہیں، لیکن بشرط یہ کہ ان کے خروج میں اب تک وقت باقی ہو تو وہ جا سکتے ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ 24 جون کو تو ان کا عام معافی کا اعلان تھا، وہ تو ختم ہو گیا ہے، لیکن جن لوگوں کو خروج لگایا جا چکا ہے اور ان کے خروج میں ابھی ٹائم ہے، یعنی 10 یا 15 دن یا 5 دن، اس کے اندر اگر وہ جا سکتے ہیں تو ایئرپورٹ پر اس کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا، کیونکہ ان کو خروج لگایا جا چکا ہے، ان کا خروج لگایا جا چکا ہے، اس لیے ان کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا۔ اور ایسے لوگ جن کو ابھی خروج نہیں لگایا جا چکا ہے تو ان کو پکڑا جائے گا، ان کو سزا بھی ہو جائے گا اور ان کو ڈیپورٹ بھی کیا جائے گا، اور ایسی صورت میں وہ 5 سال تک قانونی طور پر سعودی حکومت نہیں آ سکیں گے، اور جو لوگ قانونی طور پر 3 مہینوں کا جو عام معافی کا اعلان تھا، ان میں اگر جو لوگ گئے ہوئے ہیں تو واپس آ سکتے ہیں۔ دوستو اس کے علاوہ
اس کے علاوہ ہم سعودی معاملات کے بارے میں، سعودی بھائیوں کے بارے میں اچھی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرتے رہتے ہیں، جیسا کہ کفیل کے بتا کے نمبر اگر وہ معلوم کرنا چاہتا ہے تو ہماری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، یا حج کے بارے میں معلومات کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے اچھی ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، یا صحیح خاص کا یعنی تنزل ممکن ہے یا ان کا پیشہ تبدیل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، اس کے بارے میں مختلف امور پر سعودیہ بھائیوں کے جتنے بھی مختلف امور ہیں اس کے بارے میں ہم نے اچھی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہیں اس چینل میں۔ تو جناب اگر کسی کا بھی مسئلہ ہو تو وہ یہ ہمارے چینل کو دیکھ سکتا ہے اور اس سے استفادہ حاصل کر سکتا ہے۔ تو دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا، اس سے ہمارے حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم آپ کے لیے اور بھی اچھی ویڈیو تیار کرتے رہیں گے۔ اوکے، والسلام۔